बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद याहिया हुसैन एक बार फिर आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत मोहब्बत खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्टेड, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान आज दूसरे टेस्ट मैच का दूसरा दिन अपने अख्ताम को पहुंचा और इस टेस्ट मैच में पाकिस्तान की टीम जो है वो लगभग दो तब्दीलियों के साथ मैदान में उतरी है और दो तब्दीलियां पाकिस्तान ने अपनी उस टीम में की हैं जो कि बांग्लादेश से इसी मैदान पर पहला टेस्ट मैच 10 विकेट से हारी थी। एक तो फोर्स चेंज है, शाहीन आफरीदी, उनको ड्रॉप किया गया और उस पर तफसील से वीडियो करेंगे और वो पिंडी में मौजूद थे। बट एक दिन पहले हमने अपनी 12 रुकनी टीम का ऐलान किया तो 30 टेस्ट मैचों में 115 विकेटें लेने वाले शाहीन शाह आफरीदी जो कि पाकिस्तान के फ्रंट लाइन बॉलर हैं, अब वो टीम में शामिल नहीं थे। और फिर हैरान कुन तौर पर जब टीम का अनाउंसमेंट हुआ सेकंड डे, क्योंकि पहले दिन बारिश की वजह से मैच हो नहीं सका था, तो यहाँ पर कुछ हुआ इस तरह के कहा यह गया है कि रेस्ट कराया गया है नसीम शाह को, जो कि जुलाई 2023 के बाद टेस्ट क्रिकेट में वापस आए। सबसे बड़ा सवाल यह है कि पाकिस्तान इस टेस्ट मैच में 3 फ्रंट लाइन बॉलर के साथ मैदान में उतरा है, मोहम्मद अली, मीर हमजा एंड खुर्रम शहजाद। और इनके अगर टेस्ट मैचों की तादाद देखी जाए तो 16 टेस्ट मैच हैं और 16 टेस्ट मैचों में इनकी 25 विकेटें भी नहीं हैं। इस इनएक्सपीरियंस बॉलिंग लाइनअप के साथ हम मैदान में खेलने के लिए उतरे हैं। यार अगर आपने इसी तरह टेस्ट सीरीज खेलनी थी बांग्लादेश के खिलाफ तो आप लेते, ज़रा ब्रेव डिसीजन लेते और इस सीरीज में नए खिलाड़ियों को मौका देते। और पहले टेस्ट मैच का जो नतीजा आया उस पर कोई बुरा नहीं मानता, बट यहाँ पर फैसले कौन कर रहा है, कैसे फैसले हो रहे हैं, पिच रीड नहीं हो रही है और फिर उसके बाद स्पिनर को पहले टेस्ट मैच में आप खिलाते नहीं हैं, दूसरे टेस्ट मैच में शोर पड़ता है तो आप उस टेस्ट मैच में स्पिनर को टीम में इंक्लूड कर लेते हैं। आई डोंट नो क्या चल रहा है, मुझे नहीं पता। बट हम अगर इस दूसरे दिन के खेल के ऊपर बात करते हैं तो कुछ इतना अच्छा आगाज़ नहीं था। बांग्लादेश के कैप्टन ने इस टेस्ट मैच में टॉस जीता और सीरीज़ में दूसरी मरतबा वो टॉस जीतने में कामयाब रहे और उन्होंने दूसरी मरतबा इस टेस्ट सीरीज़ में पाकिस्तान को कहा कि आइए और आप बैटिंग कीजिए। और तस्कीन जो कि अपनी शोल्डर इंजरी की वजह से पहला टेस्ट मैच नहीं खेले थे, वो वापस आए और उन्होंने बड़ा अच्छा कमबैक किया और उन्होंने आते ही पाकिस्तान को पहले ओवर में एक झटका दिया जब पाकिस्तान टीम के ओपनिंग बैट्समैन अब्दुल्ला शफीक जो कि तनकीद की जद में है, उनसे भी रंग हो नहीं रहे, वो जनाब पहले ही ओवर में जो है वो अकाउंट ओपन किए बगैर उस वक्त आउट हुए जब पाकिस्तान का खाता भी नहीं खुला था। लेकिन फिर उसके बाद जनाब कुछ 26.2 ओवर की बैटिंग में टीम के कैप्टन शान मसूद, जिन्होंने बड़ा सुख का सांस लिया होगा, अगर मैं ये कहूँ तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा, उन्होंने साइम अयूब के साथ बिना किसी नुकसान के खाने का वक्फा गुजार दिया और दोनों स्कोर को लेकर गए 107 रन तक। और ये पार्टनरशिप उस वक्त टूटी जब पाकिस्तान को झटका दिया और हसन मिर्ज़ा ने, मेहदी हसन मिर्ज़ा, जिन्होंने आज 5 विकेट की कारकर्दगी पेश की बांग्लादेश के लिए, शान मसूद को उन्होंने 57 के स्कोर पर पवेलियन लौटाया। और फिर उसके बाद शान मसूद से पहले आई डोंट नो साइम अयूब बड़ा कूल खेल रहे थे, क्या शान उनको खिला रहे थे या उनके ऊपर खुद प्रेशर था, लेकिन खाने के वक्फे से पहले बहुत हेड डाउन करके खेल रहे थे। लेकिन खाने के वक्फे के बाद जैसे ही साइम अयूब को सामने से विकेट गिरा शान मसूद का, तो उन्होंने जनाब खुल कर खेलना शुरू कर दिया। उन्होंने छक्का भी मारा, उन्होंने चौका भी मारा और ऐसा लगा कि साइम अयूब जो है उनके अंदर से T20 का बैट्समैन जो है वो जाग गया है। और फिर उसके बाद साइम अयूब जो कि पाकिस्तान के इनिंग के टॉप स्कोरर थे और उन्होंने 4 चौके और 2 छक्के मारे। 52 के स्ट्राइक रेट से वो बैटिंग कर रहे थे, 110 गेंदों पर वो 58 रन बनाने के बाद आउट हुए। 5 टेस्ट इनिंग में उनके अब 250 हो गए हैं। बट आई थिंक यहाँ पर साइम अयूब को जो है वो थोड़ा सा सोचना होगा, समझना होगा कि इस तरह नहीं चलेगा। सऊ शकील, जिनको आते ही स्लिप में एक सिटर मिला, एक मौका मिला, वो भी लंबी इनिंग नहीं खेल सके और 28 गेंदों पर 16 रन के मेहमान साबित हुए। बाबर आजम, जिनसे आज उम्मीदें वाबस्ता थी, बहुत संभल कर खेल रहे थे, बैट को अपने जिस्म के करीब रख कर खेल रहे थे, बट अनलकी रहे और शकीबुल हसन की एक लो ट्रेजेक्ट्री में गिरी हुई बॉल जो कि और नीचे बैठ गई, पैड पे उन्होंने खाया और उसके बाद उन्होंने जनाब
امپائر کے فیصلے کو شاید پہلے سے ہی پڑھ لیا تھا مائیکل گف، اور ان کی انگلی اٹھانے سے پہلے جو ہے وہ چل پڑے تھے بابر اعظم. لیکن اس سے پہلے جب شان آؤٹ ہوئے تھے تو انہوں نے امپائر کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا، حالانکہ بالکل وکٹوں کے سامنے انہوں نے پیڈ کے اوپر گیند کھائی تھی. اب ایک ٹائم پر لگ رہا تھا جب سائم اور شان بیٹنگ کر رہے تھے، کھانے کے وقفے کے بعد اگر 1 گھنٹہ اور بیٹنگ کر لیتے تو استحکام آ جاتا پاکستان کی اننگ میں. وہ نہیں آیا، اور پھر اس کے بعد تو چل میں آیا، کھیل شروع ہو گیا. ایک آ رہا تھا دوسرا جا رہا تھا. رضوان جنہوں نے بریلینٹ بیٹنگ کی تھی انڈی کے پہلے ٹیسٹ میچ میں 170 رن، سیکنڈ اننگ میں 50 کی تھی. اس بار وہ 63 گیندوں پر 29 رنز کے مہمان ثابت ہوئے. اور نائد رانا دراز بنگلہ دیش کے ابھرتے ہوئے نوجوان فاسٹ بولر تیز بال ڈال رہے تھے. آج دیکھ رہا تھا 143 145 پر وہ بال کر رہے تھے، اور بالکل انہوں نے ایسے آؤٹ کیا رضوان کو جیسے وہ آسٹریلیا میں یا ساؤتھ افریقہ میں یا نیوزی لینڈ میں بیٹنگ کر رہے ہیں. سلپ میں ان کو کیچ کروایا. سلمان علی آغا اچھا کھیلے، اور سلمان علی آغا کو ابتدا میں کچھ مشکلات کا سامنا تھا، لیکن انہوں نے جناب نمبر 7 پر بیٹنگ کرتے ہوئے 3 چوکوں اور 2 چھکوں کے ساتھ پاکستان کی اننگ کی تیسری ہاف سینچری بنائی. 54 رنز انہوں نے اسکور کیے. شان کے 57، 58 رنز سائم ایوب کے، اور 54 رنز سلمان علی آغا کے. اور پاکستان کی جو پہلی اننگ ہے وہ 3.2 رن کے اوسط سے 85.1 اوور میں 274 رنز پر جو ہے وہ جا کر اپنے اختتام کو پہنچی. اور پاکستان کو 274 پر آؤٹ کرنے میں جو ہے وہ مہدی حسن مرزا نے بڑا مرکزی کردار ادا کیا، جو کہ ٹیسٹ کرکٹ میں آج ان کے 10واں موقع تھا جب انہوں نے 5 وکٹ کی کارکردگی پیش کی، اور 5 for 61 انہوں نے بالنگ کی ہے. اور پاکستان کو جو ہے وہ شادمان کی وکٹ مل جاتی اگر بنگلہ دیش کی ویری فرسٹ بال کے اوپر ہمارے نائب کیپٹن سعود شکیل پتہ نہیں کیا سوچ رہے تھے اور کن خوابوں میں گم تھے، سیدھا کیچ ان کے پاس آیا اور انہوں نے گرا دیا. بڑا پاکستان کو جھٹکا لگا. اگر وہ کیچ ہو جاتا نا تو ایک اچھا سٹارٹ ہم کو مل سکتا تھا. لیکن اب لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اب یہ ٹیسٹ میچ جائے گا کہاں. 3 دن 9 سیشن کا کھیل باقی ہے، اور پاکستان کی ٹیم فرسٹ اننگ میں 274 پر آؤٹ ہوئی ہے. اور اس ٹیسٹ میچ میں گیند اوپر آ رہا ہے. میں اگر یہ کہوں پچ کے اوپر تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، بٹ مجھے امید ہے کہ سیکنڈ ڈے جو ہے وہ ٹف ٹائم دے گا پاکستان کا بالنگ اٹیک کا، بنگلہ دیش کی بیٹنگ لائن اپ کو. اور بائی دا وے فیلڈنگ کرتے ہوئے جو ہے وہ مشفق الرحیم جنہوں فرسٹ اننگ میں جو ہے بنگلہ دیش کے لیے سینچری اننگ کھیلی تھی، وہ زخمی ہوئے تھے. ابھی ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں کہ وہ بیٹنگ کرنے کے لیے آئیں گے یا نہیں آئیں گے. یہ بنگلہ دیش کے لیے ایک کنسرن ہے. لیکن پریس کانفرنس کی ہے پہلے دن پاکستان کی پہلی اننگ کے بعد میچ کے دوسرے دن سلمان علی آغا نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس پچ کے اوپر جو ہے وہ رول نظر آ رہا ہے ان کو اپنا اور ابرار کا، جن کو آج ٹیم میں شامل کیا گیا ہے. اور مہدی حسن مرزا کی بالنگ پرفارمنس کو دیکھنے کے بعد مجھے یہ قوی امکان ہے کہ یہ ٹیسٹ میچ جو ہے بہت زیادہ دلچسپ رہے گا. اور اس ٹیسٹ میچ میں جو ہے وہ بلے بازوں کا کڑا امتحان ہوگا. اور لگ بھگ پاکستان ٹیم 300 کے اندر اگر بنگلہ دیش کو آؤٹ کرتی ہے، ان کو لمبی لیڈ نہیں لینے دیتی ہے، تو اچھا ٹیسٹ میچ ہوگا پاکستان کے لیے. اور پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ قابو کر سکتی ہے بنگلہ دیش کی ٹیم کو. اگر میں یہ کہوں تو شاید یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہوگا کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ بنگلہ دیش کے خلاف پہلی اننگ میں کس طرح بالنگ کرتی ہے. بنگلہ دیش نے 4 کیچز ڈراپ کیے ہیں، ہم نے 2 اوور میں 1 کیچ ڈراپ کر دیا ہے. کیچز ون میچز یہ آپ نے سنا ہوگا. تو اگر ہماری ٹیم جو ہے وہ ملنے والے مواقعوں سے فائدہ اٹھاتی ہے تو بہتر ہوگا ہمارے لیے. ادروائز پھر دیواریں جو ہے وہ اونچی ہو جائیں گی، پانی جو ہے وہ سروں سے اوپر ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے گنجائش نہیں ہے ٹیم پاکستان کے پاس. اچھا ٹیسٹ میچ ہے. پہلی اننگ اچھی ہے شان کے لیے، سائم کے لیے. بابر اعظم کے اوپر تھوڑا سا دباؤ ہوگا. 15 اننگ ان کی ہو چکی ہیں بنا 50 کے، اور خوش نہیں ہوں گے وہ، اور کچھ تھکاوٹ کا بھی شکار ہوں گے، کچھ دباؤ کا بھی شکار ہوں گے. پاکستان کے نمبر 1 بیٹسمین ہیں، ایکس کیپٹن ہیں، دباؤ میں ہوں گے، اور رنز نہیں ہوتے بیٹسمینوں سے، بالر وکٹیں نہیں لیتے، تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ مشکل صورتحال سے دو چار ہوتے ہیں. بٹ اس ٹیسٹ میچ میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو ابرار کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوگا. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ٹیسٹ میچ میں جس طرح مہدی حسن مرزا کھینچ کر بال کر رہے تھے، فلائٹ دے رہے تھے، ابرار کس طرح بنگلہ دیش کے بیٹسمینوں کو بال ڈالتے ہیں، اور کس طرح کپتان شان مسعود جو ہیں اپنے بالرز کو اس پچ کے اوپر استعمال کرتے ہیں. امپورٹنٹ ہوگا کہ ٹیسٹ میچ کے تیسرے دن کھانے کے وقفے کا جو 2 گھنٹے کا سیشن ہے، پہلے سیشن میں پاکستان کی ٹیم وکٹ حاصل کرے.
اور مجھے لگ رہا ہے کہ شان جو ہے وہ جلدی لے کر آئیں گے ابرار کو بال ڈالنے کے لیے. بٹ ایک بار پھر اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ اس طرح آؤٹ ہوئے ہیں سائم ایوب, بڑا افسوس ہوا ہے. سائم ایوب بڑا پرومسنگ کرکٹر ہے, لمبی اننگ اس کو کھیلنا چاہیے, وہ لمبی اننگ کھیلتا پاکستان ٹیم کو بھی فائدہ ہوتا. شان تھوڑا سا جلدی میں تھے, لیکن اسکور کارڈ دیکھنے سے آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوگا, کیونکہ 57 رنز میں انہوں نے صرف 2 چوکے مارے, لیکن وہ 80 کے اسٹرائک ریٹ سے بیٹنگ کر رہے تھے. اب دیکھنا یہ ہے کہ رنز کرنے کے ساتھ ان کو اعتماد تو ملا ہوگا, اور جب دوسرے دن کا کھیل ختم ہوا تو وہ ہر کسی کو تھپ تھپا رہے تھے اور ہر کسی کو جو ہے پمپ کر رہے تھے, کافی انرجیٹک نظر آئے. تو آئی ہوپ کہ سیکنڈ ٹیسٹ میچ کے تیسرے دن کا کھیل جو ہے وہ اس ٹیسٹ میچ کی سمت کا تعین کرے گا, اور بنگلہ دیش کو بھی اس چیز کا بڑا شدت کے ساتھ احساس ہے کہ شان نے رنز کیے ہیں, سائم نے رنز کیے ہیں, بابر پریشر میں ہیں, لیکن اس طرح کے بیٹسمین ہیں کہ وہ رنز کر سکتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی پہلی اننگ جو ہے وہ کس طرح اس ٹیسٹ میچ کے تیسرے دن ڈیلیور کرتی ہے, اور ہمارا جو ان ایکسپیرینس بالنگ لائن اپ ہے وہ کس طرح بنگلہ دیش کے بلے بازوں کو چیلنج کرتا ہے. تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود رہنے کے لیے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے سید یار حسینی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.